اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، جیسا کہ آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، یہ احتجاجی جلوس اور احتجاجی جو مجلس یہاں پہ رکھی گئی بارگاہ معصومین میں، انجمن معصومین کے صدر و عہدیداران و اراکین کی جانب سے، شرکا کی جانب سے، اور یہ احتجاج یقیناً محمد و آل محمد علیہ السلام سے بے پناہ محبت کا عکاس ہے۔ ہم محمد و آل محمد علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں اور ان کی شان میں گستاخی و توہین برداشت نہیں کر سکتے۔ نہ ان کی قبروں کا مسمار کیا جائے تو برداشت کریں گے، نہ ان کے ذکر کو کم کرنے کی کوشش کی جائے گی تو برداشت کیا جائے گا۔ دنیا ہوش کے ناخن لے اور یہ سمجھ لے کہ ہمارا رشتہ محمد و آل محمد سے دنیا کا نہیں ہے، عالم زر کا ہے۔ پروردگار عالم نے ہمارے قلوب کو محمد و آل محمد کی محبت سے منور فرمایا ہے، اور محمد و آل محمد کی شمع اور ان کی محبت ہمارے قلوب میں روشن ہے اور ایک حرارت ہے۔ جب بھی ان کی شان میں گستاخی ہوگی تو یقیناً آواز احتجاج بلند ہوگی۔ آج بارگاہ معصومین میں یہ احتجاج کر کے ہم نے یہ بتا دیا ہے کہ حکومت سعودی عرب ہوش کے ناخن لے اور یہ تصور نہ کرے کہ ہم خاموش رہیں گے۔ یہ احتجاج اس وقت تک جاری وہ ساری رہے گا جب تک جنت البقیع کو ہم تعمیر ہوتا ہوا نہ دیکھ لیں، اور اس کے بعد ہم یہ دنیا کو بتانا چاہتے ہیں کہ جو بھی جنت البقیع کے لیے آواز اٹھاتا ہے وہ شان رسالت اور عظمت رسالت کو صحیح طور پر سمجھتا بھی ہے اور سنت رسول کو بھی سمجھتا ہے۔ اور عشق رسول کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ صرف دعوے کیے جائیں، عشق رسول عمل مانگتا ہے، سلمان کی طرح، بوزر کی طرح، عمار یاسر کی طرح۔ اگر عشق سینوں میں ہے، عشق رسول سینوں میں ہے، تو آؤ نکلو ہمارے ساتھ آواز احتجاج بلند کرو اور ان توہین کرنے والوں کو یہ بتا دو کہ توہین برداشت نہیں کی جائے گی۔ والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لبیک یا زہرا، لبیک یا زہرا، لبیک۔